Selamun Aleyküm Hükümler. Adam dedi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi min ash-shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ دو خطبات چونکہ کینیڈا کے سفر کے دوران گزرے اس لیے براہ راست ٹیلی ویژن پر وہ خطبات دکھائے نہیں جا سکے لیکن ان کی ریکارڈنگ یہاں بھیجوائی جاتی رہی ہے جس طرح پرانے خطبات ان دو خطبات میں موقع پر کام آ گئے یہ دو خطبات جو کینیڈا میں دیے گئے تھے وہ بھی آپ کو بعد ازاں کسی وقت دکھا دیے جائیں گے کینیڈا کا سفر اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہر پہلو سے بہت کامیاب گزرا اس دفعہ کینیڈا کے جلسوں میں حاضری خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ گزشتہ موقع سے دگنی یا اس سے بھی زائد تھی اگرچہ امریکہ سے بھی بہت بھاری تعداد میں زائرین تشریف لائے تھے لیکن ان کی تعداد کو الگ بھی کر دیا جائے تب بھی خود کینیڈا کے زائرین جو باہر سے آئے تھے اور ٹورانٹو کے رہنے والے ایم جی ان کی تعداد اللہ تعالیٰ کے فضل سے کافی پہلے سے زیادہ تھی بہت سی ایسی تعداد تھی جو پاکستان سے نئے آنے والے تھے
یعنی وہ پرانے احمدی احباب جو اس انتظار میں تھے کہ ان کو قومی طور پر رہائش کا حق مل جائے اور وہ اپنے اہل و عیال کو بلا سکیں, اس عرصے میں زیادہ تر تعداد کا اضافہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ کینیڈین حکومت نے قومی طور پر وہاں رہنے کا حق دے دیا اور ان کے خاندانوں کو بلوانے کا حق دے دیا. اس پہلو سے بکثرت ملاقاتیں ایسے لوگوں سے تھیں جن سے گزشتہ 10-11 سال میں ملنے کا موقع نہیں ملا تھا, اور کینیڈا کے جلسے میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ دونوں طرف کی دیرینہ ضرورت پوری ہو گئی. تربیتی لحاظ سے کینیڈا میں جو ضرورتیں ہیں ان کا ایک حصہ تو صرف دورے کے نتیجے میں ہی خود بخود پورا ہو جاتا ہے. وہ نئی نسل کے نوجوان جو کچھ عرصہ بیرونی فضا میں دم لینے کی وجہ سے کسی حد تک اگر نہیں تو کچھ نہ کچھ متاثر ضرور ہو جاتے ہیں. جب ان سے دوروں کے وقت ملاقاتیں ہوتی ہیں, جلسوں میں وہ ذوق شوق سے حصہ لیتے ہیں, تو وہ سارے زنگ جو بیرونی فضا کے ان پر لگے ہوتے ہیں وہ خود بخود دھل جاتے ہیں اور دھلے دھلائے نئے پاک چہرے نمایاں ہو جاتے ہیں, کوئی قدورت باقی نہیں رہتی. یہ تو ایک عمومی فائدہ ہے جو دوروں کے نتیجے میں پہنچتا ہی ہے. اس کے علاوہ نئی نسلوں کو سوال و جواب کا موقع ملتا ہے, اور اس دفعہ مثلاً خصوصیت سے ہم نے بچیوں کے سوال و جواب کی جو مجلس رکھی تھی وہ بہت ہی مفید رہی میرے لیے, اس لحاظ سے کہ مجھے نئی نسل کی احمدی بچیوں کے سوالات کو وزارت خود سننے کا موقع ملا, اور نفسیاتی لحاظ سے جو مسائل ہیں ان کو سمجھنے کا موقع ملا. ان کے لیے اس لحاظ سے کہ وہ باتیں جو بسا اوقات ان کے ماں باپ بھی ان کو سمجھاتے تھے اور سمجھ نہیں سکتی تھیں, وہ مجھ سے جواب سننے کے بعد نہ صرف ان کے چہروں سے اطمینان ظاہر ہوتا تھا بلکہ آپس میں جب انہوں نے باتیں کیں اور وہ باتیں مجھ تک پہنچیں تو یہ معلوم کر کے دل اللہ تعالیٰ کے شکر سے لبریز ہو گیا کہ وہ تمام سوال کرنے والیاں بھی ہیں اور جو نہیں سوال کر سکی تھیں ان سب کو خدا تعالیٰ کے فضل سے پوری طرح جوابوں سے تسلی ہوئی اور اسلام کی حقانیت پر دل پہلے سے بڑھ کر مطمئن ہوا. میں نے ان سے یہ وعدہ کیا تھا کہ آپ میں سے وہ بچیاں جو پہلے سے سوال لے کر بیٹھی تھیں اور وقت کی کمی کی وجہ سے سوال نہیں کیے جا سکے, تقریباً 2 گھنٹے وہ مجلس رہی لیکن اس کے باوجود بہت سے سوال باقی دکھائی دے رہے تھے کیونکہ بچوں کی قطار ابھی باقی تھی کہ وقت ختم ہو گیا. ان سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ وہ آپ یہاں بھجوا دیں تو انٹرنیشنل ٹیلی ویژن کے ذریعے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان سوالات کا جواب دیں گے, اور آئندہ بھی تمام دنیا کے احمدیوں کو میری نصیحت ہے کہ اپنے نئی نسل کے لڑکوں اور لڑکیوں کے سوالات خصوصیت سے یہاں بھجوا دیا کریں تاکہ ایک عالمی مجلس سوال جواب کے ذریعے ان کے سوالات کے براہ راست جواب دیے جا سکیں. اس پر جو ضمنی سوال اٹھیں گے پھر انشاءاللہ ان پر بھی گفتگو ہوتی رہے گی. بہرحال یہ جلسہ خدا تعالیٰ کے فضل سے بہت سی برکات لے کر آیا, بہت سی برکات دائمی صورت میں پیچھے چھوڑ گیا, اور اس موقع پر چونکہ وہ براہ راست کینیڈا والے بھی میرا خطبہ سن رہے ہوں گے ان کو میں اپنی طرف سے بھی اور تمام جماعت عالمگیر کی طرف سے بھی اس کامیاب جلسے پر مبارکباد دیتا ہوں, اور ان تمام کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے دن رات بے حد محنت کی اور بڑی قربانی کے جذبے سے اپنی سپرد ذمہ داریوں کو نبھایا. ہر پہلو سے خدا کے فضل سے انتظام بہت اعلیٰ تھا اور نمونے کا تھا, کھانے کا معیار بھی بہت اچھا تھا, یہاں تک کہ بہت سے لوگ جن کو دوسری جگہ ہر قسم کے اچھے کھانے میسر تھے وہ کھانے چھوڑ کر لنگر کے کھانے کی طرح زیادہ مائل رہے اور بہت شوق سے ذکر کرتے رہے کہ جو مزہ لنگر کی دال کا یا آلو گوشت کا آتا ہے وہ اور کسی کھانے میں نہیں آتا. تو یہ جو بین الاقوامی طور پر
جلسہ سالانہ قادیان کی چھوٹی چھوٹی صورتیں جگہ جگہ ظاہر ہو رہی ہیں. کوشش یہی ہے کہ بین ہی ویسی ہوں جیسا کہ قادیان میں جلسے ہوا کرتے تھے, اور الحمدللہ کہ جو کچھ کمی اس پہلو سے رہ گئی تھی وہ ہمارے آپس میں مل بیٹھ کر معاملہ فہمی کے نتیجے میں بہت حد تک دور کر لی گئی, اور آخری صورت میں یہ جلسہ کئی پہلوؤں سے قادیان کی یاد دلانے والا تھا. میری خواہش یہی ہے کہ قادیان کا جلسہ ہر جماعت میں اسی طرح منعقد کیا جائے, وہی روایات کے ساتھ, انہی اعلیٰ نیک اور پاک نصیحتوں کا نمونہ بن کر آئے, اور انہی اعلیٰ اور پاک نصیحتوں پر عمل کرنے کا نمونہ بن کر آئے. اگر ہر جلسہ ایسا ہو تو خدا تعالیٰ کے فضل سے تمام ان ملکوں میں جہاں ایسے جلسے ہوتے ہیں جماعت کے آپس میں محبت کے رشتوں میں پہلے سے زیادہ مضبوط ہونے کے سامان ہوں گے, اور اس پہلو سے تمام جلسہ سالانہ اس جماعت کو آپس میں محبت میں باندھنے میں ایک غیر معمولی کردار ادا کرتے ہیں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو پہلے جلسے کی اغراض بیان فرمائی تھیں ان میں ایک یہ اہم غرض تھی کہ ان جلسوں کے ذریعے مختلف جگہوں کے احمدی آپس میں ایک دوسرے سے ملیں گے, رشتہ مودت یعنی محبت کا رشتہ قائم ہوگا, ایک دوسرے کو سمجھیں گے, ایک دوسرے سے فائدہ اٹھائیں گے, اور اس طرح ایک عالمی برادری وجود میں آنے لگے گی. بس یہ ضروری ہے کہ ہر ملک میں اسی طرح کہ جلسے انہی فوائد کو لیے ہوئے جماعت کے سامنے بار بار آتے رہیں, اور اس طرح ایک ملکی سطح پر جب باہمی محبت کے رشتے بنیں گے تو ان ملکوں میں جو باہر سے لوگ جاتے ہیں وہ بھی ایک عالمی برادری کا احساس پیدا کرنے میں مزید مبید ثابت ہوں گے اور ہوتے ہیں. افریقہ کے ممالک میں جب جلسے ہوتے ہیں تو افریقہ کے ارد گرد کے ممالک سے کچھ نمائندے پہنچتے ہیں, جب امریکہ میں جلسے ہوتے ہیں تو وہاں سے ارد گرد کے ممالک سے شامل ہونے والے ایم بھی پہنچتے ہیں. اگرچہ فاصلے وہاں بہت زیادہ ہیں مگر پھر بھی کوئی نہ کوئی دکھائی دے ہی دیتا ہے, کوئی سورینام کا بھی نمائندہ مل جاتا ہے, کوئی گیانا کا نمائندہ بھی مل جاتا ہے, کوئی ٹرینیڈاڈ کا نمائندہ بھی مل جاتا ہے. خزی کے کینیڈا میں جلسہ ہو یا شمالی امریکہ میں ارد گرد کے ممالک کی نمائندگی ضرور ہوتی ہی رہتی ہے. بس اس پہلو سے جماعت کا دائرہ مودت باہم ایک دوسرے سے ملاقات کے سامان مہیا ہونے کے نتیجے میں پہلے سے زیادہ گہرا ہوتا چلا جاتا ہے اور پھیلتا چلا جاتا ہے. جو مضمون میں نے اس سے پہلے شروع کر رکھا ہے یہ بھی دراصل اسی مضمون ہی کا حصہ ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں, یعنی تمام دنیا میں ایک مضبوط احمدی بھائی چارہ اس معیار کا قائم کیا جائے جس معیار کا بھائی چارہ قرآن ہم میں دیکھنا چاہتا ہے, جس معیار کا بھائی چارہ قرآن کریم کی زندہ مثال حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے 1400 سال پہلے بڑی کامیابی اور بڑی شان کے ساتھ مکے اور مدینے میں قائم ہوا تھا, اور دور دیر تک ان تربیت یافتہ باہمی محبت کے رشتوں میں بندھے ہوئے صحابہ کرام نے آگے پھر اس بھائی چارے کو پھیلایا اور مختلف ملکوں تک پہنچایا. اب دور یہ ہے کہ آخرین کے سپرد یہ ذمہ داری ہے. 1400 سال کے فاصلے بیچ میں حائل ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے یہ انتظام فرما دیا ہے کہ آخرین اولین ہی کی طرح انہیں سے اچھی ادائیں سیکھتے ہوئے, دل لبھانے والے انداز اپناتے ہوئے تمام دنیا کو پھر حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر جمع کریں گے. اور جلسہ سالانہ کی روایات اس میں بہت ہی مومد ہیں. اب ان قریب آپ کے ہاں یعنی یو کے میں بھی ایک جلسہ ہونے والا ہے, اور یہ جلسہ
عام جلسوں کے مقابل پر زیادہ مرکزی حیثیت رکھتا ہے. اسی پہلو سے دنیا سے دور دراز سے لوگ اس جلسے میں ضرور شامل ہونے کے لیے آتے ہیں. محض میری شمولیت کی بات نہیں, ورنہ میں تو جرمنی کے جلسوں میں بھی شامل ہوتا ہوں, بعض دیگر یورپین ممالک میں بھی شامل ہوتا ہوں, امریکہ میں بھی جاتا ہوں. وہاں ارد گرد کے علاقوں سے تو لوگ پہنچ جاتے ہیں لیکن عالمی نمائندگی نہیں ہوتی. یہ وہ جلسہ ہے جو آنے والا ہے جس میں عالمی نمائندگی اسی انداز پر ہوتی ہے جس انداز پہ قادیان یا ربہ کے جلسوں میں ہوا کرتی تھی. بس یو کے کی جماعت کے لیے یہ بات بہت ہی مبارک ہے, اور جتنی مبارک ہے اسی قدر ذمہ داریوں کو بھی بڑھاتی ہے. اور میں خوش ہوں اور مطمئن ہوں کہ یو کے کی جماعت اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ان ذمہ داریوں کو نہایت عمدگی سے نبھاتی چلی آ رہی ہے, اور امید ہے کہ آئندہ ہر سال زیادہ عمدگی سے ان ذمہ داریوں کو نبھاتی چلی جائے گی. بس آنے والے دنوں کے لیے ابھی سے تیاریاں کریں, ابھی سے جائزے لیں کہ گزشتہ سالوں میں کیا کمی رہ گئی تھی جسے پورا کرنے کے لیے ہمیں محنت کرنی چاہیے. اب غالباً 3 ہفتے باقی رہ گئے ہیں, اس عرصے میں بہت سے کام ہونے والے باقی ہیں. ظاہری طور پر جو اسلام آباد کی سجاوٹ یا صفائی کے معاملات ہیں ان پر تو مسلسل توجہ ہے, اور اس وقت بھی ٹیمیں کام کر رہی ہیں. خدام بھی اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بڑی محنت سے دور دور سے آتے ہیں, اور بہت اخلاص کے ساتھ خدمت کرتے ہیں. انصار بھی اپنی توفیق کے مطابق حصہ لیتے ہیں, لجنات بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے اپنے اپنے دائرہ کار میں وہاں محنت کرتی ہیں اور اس حصے کو سجاتی اور ستھرا کرتی ہیں جہاں خواتین نے ٹھہرنا ہو. تو یہ کام تو ہوتے چلے آئے ہیں اور ہو رہے ہیں. میں خصوصیت سے جو آپ کو توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ عالمی بھائی چارے کے حوالے سے میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ اگرچہ اکثر باہر سے آنے والے ہمیشہ یو کے کی جماعت کی خدمات اور اعلیٰ اخلاق سے متاثر ہو کر جاتے ہیں, مگر ان سال اس سے بھی زیادہ بہتر انداز میں ان کی خدمت کریں, ان کو اپنے حسن خلق سے اپنا گرویدہ بنائیں, ان کو اپنے قریب کریں تاکہ ہر آنے جانے والا بعد میں فاصلے کے لحاظ سے دور ہو جائے مگر دلوں کے لحاظ سے اور بھی زیادہ قریب آ جائے. یہ ایک عجیب بات ہے کہ جہاں محبت ہو وہاں فاصلے بڑھنے کے باوجود دل اور زیادہ قربت محسوس کرتے ہیں, اور ملنے کی بے چینی فاصلوں کے بڑھنے سے کم نہیں ہوتی, اور محبت میں کمی آنے کی بجائے اضافہ محسوس ہوتا ہے. بس اس پہلو سے چونکہ سب دنیا سے احمدی نمائندے آئیں گے, میں چاہتا ہوں کہ یو کے کی جماعت کو اللہ اپنے فضل سے ایسے اعلیٰ اور پاک نمونے دکھانے اور قائم کرنے کی توفیق بخشے کہ تمام دنیا میں یہ آنے والے آپ کی محبت کی یادیں لے کر جائیں, اور وہاں ایسے تذکرے کریں جن کے نتیجے میں ہر ملک میں جہاں سے نمائندگی ہو آپ کے انداز سیکھنے کی خواہش نہ صرف پیدا ہو بلکہ اس پر عمل کے پاک نمونے یہاں سے وہاں پہنچیں, اور وہاں بھی ایسی ہی روایات کو فروغ ملے. ہر آنے والا جو مختلف ممالک سے آتا ہے اس میں سے کچھ ایسے ہیں جو اپنے طور پر آتے ہیں اور اکثریت ایسوں کی ہے, لیکن کچھ ایسے ہیں جو باقاعدہ جماعت کی نمائندگی میں یہاں آتے ہیں. جو لوگ جماعت کی نمائندگی میں یہاں آتے ہیں ان کو میری نصیحت ہے کہ پہلے سے اس بات کی تیاری کر کے آئیں کہ جو لوگ ان کے ملکوں کی نمائندگی کر رہے ہیں ان کو بھی اخلاقی ضابطوں کے لحاظ سے اعلیٰ نمونہ دکھانے کی تلقین کریں, اور ملکی نمائندہ جو بھی امیر کی طرف سے مقرر ہو ان ملکوں کے باشندے یہاں بھی ان کی اطاعت میں رہیں. اگرچہ یہ اطاعت ایک قسم کی جزوی دائرے میں ہوگی مگر اس کے باوجود ایسا ہونا ممکن ہے. یہ مراد نہیں ہے کہ ان کے امیر کا جو نمائندہ یہاں مقرر ہوگا
تمام اس ملک کے آنے والے ان کے تو ماتحت ہوں گے لیکن مقامی امیر سے آزاد ہوں گے. اس کا کوئی تصور اسلام میں یا نظام جماعت میں موجود نہیں. تمام تر جس ملک میں جاتے ہیں اس ملک کی امارت کے تابع رہتے ہیں اور ان سے تعاون کرنا ان کا ولین فرض بن جاتا ہے. لیکن جیسے ایک امیر کے تابع بہت سے شہر بہت سی جماعتیں ہوتی ہیں اور اپنے دائرہ کار میں وہ اپنے اپنے صدر یا اگر امیر ہے تو اس امیر کے تابع ہوتے ہیں, اسی طرح جلسے پر آنے والے بھی اپنے دائرہ کار میں اپنے امیر کے تابع ہوتے ہیں. مگر نظام جماعت کی عمومیت کے اعتبار سے وہ تمام کلیتاً مقامی امیر یعنی ملک کے امیر کے تابع رہتے ہیں اور یہی نظام ہے جو انشاءاللہ ہمیشہ جاری رہے گا. بس اندرونی تنظیم کی خاطر, ایک دوسرے کے اخلاق پر نظر رکھنے کے لیے, ایک دوسرے کو اعلیٰ خلق کی تعلیم دینے کے لیے, یہ ایک نیا پہلو ہے جس کی طرف میں متوجہ کرنا چاہتا ہوں. تمام جلسے پر آنے والے اپنے اپنے ملک کے نمائندہ کے زیر نظر زیر نگرانی اپنے آپ کو منظم رکھیں اور آپس میں نیک مشوروں کے لیے بھی بے شک وقت نکالیں تاکہ اس جلسے پر جو کچھ وہ سیکھیں واپس جا کر اپنے ملک میں اسے رائج کرنے کے لیے منظم طریق پر ایک باتوں کو دائرہ تحریر میں لائیں اور باقاعدہ ان کی طرف سے واپسی پر اپنے ملک کی مجلس عاملہ کے سامنے رپورٹ پیش ہو. اگرچہ بڑے بڑے ممالک میں تو پہلے ہی یہی رنگ اختیار کیا جاتا ہے مگر میرا اندازہ یہی ہے کہ چھوٹے ممالک میں ابھی جلسوں کے وہ انداز قائم وہ جلسے کو ان انداز پر جلسے کو اس انداز پر قائم نہیں کیا جاتا یا منعقد نہیں کیا جاتا جو قادیان کی پاک روایتیں ہیں. بس یہ نصیحت خصوصیت سے چھوٹے ممالک پر اطلاق پاتی ہے. ان کے نمائندے بھی خصوصیت سے اس بات کو زیر نظر رکھ کر آئیں, ذہن نشین کر کے آئیں کہ ہم نے یہاں جو سیکھنا ہے اسے واپس جا کر اپنے ملکوں میں رائج کرنا ہے تاکہ مرکزی جلسوں کے نمونے زیادہ سے زیادہ تعداد میں کل عالم میں پھیلیں اور قائم ہو جائیں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کی غرض و غایت میں یہ ایک اہم غرض و غایت ہے اور اسے کسی قیمت پر بھی ثانوی حیثیت نہیں دی جا سکتی. جلسہ کا نظام عالمی بھائی چارے کو تقویت دینے اور اخلاقی لحاظ سے ایک عالمی معیار پیدا کرنے اور قائم رکھنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے. اور اگر ان پاک روایات کو آپ ہمیشہ جاری رکھیں تو اس کے علاوہ آپ کو نظم و ضبط کے بھی نئے سلیقے ملتے ہیں اور ہر قسم کے کاموں میں انتظامات کا ایک ایسا تجربہ نصیب ہوتا ہے جو روزمرہ کی زندگی میں آپ کے ہر طرح سے کام آ سکتا ہے اور جماعت کے کردار کی تخلیق میں بہت مدد دیتا ہے. جماعت کا ایک کردار ہے جو جس کا نہ کسی ملک سے تعلق ہے, نہ کسی قوم سے تعلق ہے, نہ کسی خاندان سے تعلق ہے. جماعت بحیثیت جماعت احمدیہ ایک اسلامی کردار کی حامل ہے اور یہی کردار ہر در حقیقت آپ کا تشخص بن رہا ہے اور بنتا چلا جائے گا. یہی کردار ہے جس کے تشخص کو نمایاں کرنے کے نتیجے میں ایک عالمی برادری وجود میں آئے گی اور اس کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. بس اس کردار کی تعمیر میں اور اس کے تشخص کو نمایاں کرنے میں جماعت احمدیہ عالمگیر کے جلسہ سالانہ ایک بہت ہی اہم کردار ادا کرتے ہیں. بس جس طرح مجلس شورا ایک خاص دائرے میں خلافت کی نمائندہ اور دست و بازو بن جاتی ہے, اسی طرح یہ جلسے بھی اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ خلافت کے قیام اور استحکام اور اس کے فوائد کو عام طور پر جاری کرنے میں بہت ہی مؤثر ثابت ہوتے ہیں. بس آنے والوں کے لیے یو کے کی جماعت
محنت اور تیاری کرے اور اخلاقی لحاظ سے ہر شخص جو شامل ہونے والا ہے اور میری آواز کو سن رہا ہے وہ اپنا اور اپنے بچوں اور عزیزوں کا جائزہ لے اور دیکھے کہ پہلے اگر کچھ کمزوریاں تھیں تو ان سال وہ کمزوریاں نہ ہوں. اس پہلو سے جیسا کہ میں پہلے بھی بیان کرتا رہا ہوں مگر اکثر جلسے کے قریب کے خطبے میں بیان کرتا رہا ہوں, مگر اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر پہلے جلسے سے پہلے خطبے میں یہ باتیں بیان کی جائیں تو جس وسعت کے ساتھ انہیں پھیلانے کی ضرورت ہے اور جس گہرائی سے تنظیموں کا فرض ہے کہ ان کی نگرانی کریں اور عمل درآمد میں ممید اور مددگار ثابت ہوں, ان کے پاس وقت نہیں رہتا اور باتیں سننے کے باوجود انفرادی طور پر تو کچھ لوگوں پر اس کا اثر پڑتا ہوگا اور فائدہ اٹھاتے ہوں گے, مگر جماعتی لحاظ سے ان باتوں کو جاری کرنا اور یہ دیکھنا کہ وہ تمام جماعت تک پہنچ چکی ہیں اور تمام خاندان اور افراد ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں جلسے کے بہت قرب کے نتیجے میں ممکن نہیں رہتا. ایک اور پہلو یہ ہے کہ دور تک کی آواز, پہلے تو بعض دفعہ مہینے یا دو مہینے بعد پہنچا کرتی تھی اور اب بھی جو ٹیلی ویژن کے ذریعے خطبہ پہنچتا ہے تو ہر جگہ اس کا انتظام نہیں ہے, اس لیے ہر ملک کو کچھ موقع ملنا چاہیے کہ پیغام کو سن کر اپنی جماعت میں آنے والوں کا جائزہ لیں, ان سے رابطہ کریں, ان تک یہ بات پہنچائیں. بس جلسے سے مان پہلے کے خطبے میں یہ باتیں بیان کرنا اس حد تک سود مند یعنی فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکتی جتنا کچھ عرصہ پہلے بیان کرنا فائدہ مند ہو سکتا ہے. بس کینیڈا کے جلسے کے حوالے سے مجھے یہ خیال آیا کہ آج ہی آپ سے جلسہ سالانہ یو کے متعلق بھی چند باتیں کروں. ایک اہم بات جس کی طرف توجہ دلاتا رہا ہوں اور پھر اس کو زیادہ شدت کے ساتھ یاد دلانے کی ضرورت ہے, وہ جلسے کے ایام میں نماز با جماعت کا قیام ہے. آنے والے مہمان بھی یکساں اس میں مخاطب ہیں اور یہاں خدمت کرنے والے بھی یکساں اس میں مخاطب ہیں. جلسے کے ہنگامے کی وجہ سے غیر شعوری طور پر بعض دفعہ خدمت کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ خدمت تو ہم کر ہی رہے ہیں, نمازیں بھی ہو جائیں گی. گویا نمازیں ثانوی حیثیت اختیار کر جاتی ہیں اور خدمت اولیت اختیار کر جاتی ہے. یہ وہ رجحان ہے جسے شدت سے توڑنے کی ضرورت ہے. نمازیں اول ہی رہتی ہیں سوائے اس کے کہ خدمت کے ایسے ہنگامے میں آئیں کہ فوری طور پر اس وقت ادا نہ کی جا سکیں, مگر اس سے بڑا ہنگامی وقت کیا ہو سکتا ہے جبکہ قومیں اپنی زندگی اور موت کے جہاد میں مصروف ہوں, اور اس سے زیادہ یہ ہنگامہ کیسے اہمیت اختیار کر سکتا ہے کہ جب اس زندگی اور موت کی جد و جہد میں مرکزی حیثیت حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہو. ایسی صورت میں بھی عین جنگ کے درمیان نماز با جماعت کے احترام کو اس شدت سے قائم کیا گیا کہ یہ خصوصی حکم دیا گیا اس دوران اگر حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم با جماعت نماز پڑھائیں تو شامل ہونے والے آدھی نماز پڑھ کر واپس جائیں تاکہ دوسروں کو موقع ملے کہ وہ آ جائیں اور بقیہ آدھی نماز پیچھے پڑھ سکیں اور پھر باقی اپنی بقیہ نماز سب اپنے اپنے وقت میں جا کے پوری کریں. اس سے زیادہ نماز با جماعت کے قیام کی اہمیت کا اور کوئی نمونہ نام پیش کرنا ممکن نہیں, اور اس کی روشنی میں نماز با جماعت کی اہمیت کا اندازہ لگانا آسان نہیں بلکہ ایک پہلو سے مشکل ہو جاتا ہے. یعنی معاملہ اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ عام انسان کی سوچ کی سطح سے بھی اوپر نکل جاتا ہے. اتنی زیادہ اہمیت نماز با جماعت کی کہ جہاد ہو رہا ہے, لڑائی جاری ہے اور سپاہی اپنے اپنے لڑنے کے مقام سے واپس آتے ہیں اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے با جماعت ایک رکعت نماز پڑھتے ہیں,
और कुछ इंतजार करते हैं कि वो पढ़ लें तो फिर हम वापस अपनी जगहों पे जाएं। ये जहां मामले को आसान बनाता है वहां मुश्किल भी बना देता है। और इस हैरत अंगेज खसूसी हुक्म के मुतल्लिक मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं, ये एक मुश्किल मेरे जहन में भी उभरती थी जिसका ये हल समझ आया कि ये हुक्म इस्तिस्नाई तौर पर हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा के ताल्लुक के नतीजे में है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उशाक आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी मोहब्बत रखते थे कि जहाँ शहादत सामने खड़ी दिखाई देती थी वहाँ ये ख्याल कि एक नमाज आ हुजूर पढ़ा रहे हैं और हम उसमें महरूम रहें, शमूलियत से महरूम रह जाएं, इस कदर सुहाने रूह था कि अल्लाह ताला ने प्यार और मोहब्बत से उन दिलों की बेकरारी को देखा और उसका ये हाल तजवीज़ फरमाया। एक बहुत ही अजीम गवाही है सहाबा के इश्क पर भी और हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके ईमान की सदाकत और हक़ानियत पर। ऐसे वक्त में इससे बढ़कर और कोई गवाही कभी खुदा की तरफ से किसी के हक में नहीं दी गई कि उस शाक के दिल पर नज़र पड़े और ये हुक्म हो कि ऐन जंग के दौरान लड़ते लड़ते तुम्हें इजाज़त है कि अपनी दिली तमन्नाओं को पूरा करो और अगर शहादत मुकद्दर है तो उससे पहले हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में एक रकत ही सही मगर एक रकत बा जमात अदा करो। तो ये तो उस पहलू का हल है जो मैंने कहा था कि ये मामला जहाँ अहमियत को आसान बनाता है वहाँ मुश्किल भी बना के दिखाता है। बस मैंने गौर किया तो मुझे इस मुश्किल का ही हल दिखाई दिया। मगर नमाज बा जमात की अहमियत अपनी जगह, इससे सिवा भी बाकी रहती है और मालूम होता है कि वक्त के हंगामे सानवी हैसियत रखते हैं सिवाय इसके कि नामुमकिन हो जाए। और ऐसा भी हुआ है कि बाज़ दफ़ा सारा दिन ऐसा शदीद हंगामा रहा है कि अल्लाह ताला ने खुदा ताला के यहाँ ये मंजूर नहीं था कि यहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा उस शदीद मसरूफियत के वक्त पांच नमाजें अलग अलग पढ़ सकें। बस एक ऐसे ही मौके पर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांच नमाजें इकट्ठी एक दूसरे के बाद बाजमात पढ़ाईं और सब रफ़क़ाए-कार ने उसमें शिरकत की, सब सहाबा ने शिरकत की। और वो मौका है जब आपने उन ज़ालिमों को बददुआ दी कि लानत हो उन पर जिनकी वजह से हमें नमाजें वक्त के बाद पढ़नी पड़ी हैं, वरना आ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से दुआ के बददुआ के कलिमात नहीं निकला करते थे। इससे भी वक्त पर नमाज पढ़ने और बाजमात नमाज पढ़ने की अहमियत का आपको अंदाज़ा होगा। मगर गुरूर ज़माना से रफ्ता रफ्ता मुसलमानों में बाजमात नमाज के अहतमाम मुसलमानों में से बाजमात नमाज के अहतमाम का तसव्वुर मिटता जा रहा है और इनफरादी नमाज ही को काफ़ी समझा जाता है। जहाँ इनफरादी नमाज को काफ़ी समझा जाए वहाँ इनफरादी नमाज भी रफ्ता रफ्ता उठना शुरू हो जाती है और माशरे में इनफरादी नमाज अदा करने वाले भी थोड़े रह जाते हैं, क्योंकि दर हकीकत इनफरादी नमाज की बाजुमात नमाज हिफाजत करती है। अगर बाजुमात निज़ाम का को अहमियत दी जाए और शिद्दत से कायम किया जाए तो नमाज कायम करने का दूसरा मफहूम भी इसी में दाखिल है। अव्वल क़याम नमाज से मुराद यह है कि बाजमात पढ़ी जाए। असल हक इबादत का तब होता है कि तमाम जमात मिलकर खुदा के हजूर हाजिर हो। और इसी पहलू से इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन में हम के लफ्ज से खुदा के हजूर गुजारिश की जाती है जिसमें बाजमात का तसव्वुर शामिल और दाखिल है, वरना इनफरादी नमाज में तो इय्याका आबुदु व इय्याका अस्तईन कहा जा सकता था।
بس باجماعت نماز ایک گہرا فلسفہ رکھتی ہے اور یہ وہ طریق عبادت ہے جو جس کے نتیجے میں حقیقت میں عبادت خدا کے حضور قائم ہوتی ہے، اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جاتی ہے. دوسرا مفہوم قیام عبادت کا میں نے جیسا کہ اشارہ کیا ہے وہ یہ تھا کہ عبادت کے باجماعت ادا کرنے سے انفرادی عبادت کو تقویت ملتی ہے اور وہ بھی اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جاتی ہے، کیونکہ جتنے باجماعت نماز پڑھنے والے ہیں وہ گھروں سے رخصت ہوتے وقت بھی گھروں میں عبادت کر کے جاتے ہیں، واپس آتے وقت بھی ایک معین وقت پر عبادت کرتے ہیں، اور وہ خاص ایسے معین وقت ہیں جب کہ اہل خانہ اور بچے ان کو دیکھتے ہیں اور اس نمازوں کی اہمیت ان کے دلوں میں جاگزین ہو جاتی ہے. جو لوگ باجماعت نماز کے لیے پانچ وقت گھروں کو نہیں چھوڑتے وہ اگر انفرادی طور پر پڑھتے بھی ہیں تو اپنے مرضی اور اپنے وقت سے پڑھتے ہیں، اور ضروری نہیں کہ خاندان والے اس کو خصوصیت سے دیکھیں اور اس عبادت کا ان کے دل پر گہرا اثر پڑے، لیکن لزام کے ساتھ، پابندی کے ساتھ، عین معین وقت پر ان کا اپنے گھروں اور آراموں سے جدا ہو کر باہر نکل جانا اور جانے سے پہلے کچھ نماز پڑھنا، پھر واپسی پر کچھ نماز پڑھنا، یہ ایسی یادیں ہیں جو بچپن ہی میں ذہن اور دل کے پردوں پر ثبت ہو جاتی ہیں. اور ایسی اولادیں جو اپنے باپ کو یا اپنے باپوں بھائیوں وغیرہ کو ایسا کرتا دیکھتی ہیں ان کے لیے ممکن نہیں کہ اس یاد کو بھلا سکیں، اور اس کے نتیجے میں نماز کی اہمیت ہمیشہ کے لیے آئندہ نسلوں کے دلوں میں منتقل ہو جاتی ہے. بس اس پہلو سے بھی یہ ایک بہت ہی اہم شعبہ ہے اور اہم حکم الہی ہے جس کی پابندی ضروری ہے. ہماری روحانی زندگی کا ایک مرکزی ستون ہے، جس کے بغیر روحانی زندگی کی عمارت قائم ہی نہیں رہ سکتی. بس جلسوں میں بھی اس کو شدت کے ساتھ قائم کرنا ایک اہم ترین ضرورت ہے، اور اس پہلو سے بھی ضروری ہے کہ جلسوں پر عام طور پر صرف احمدی ہی نہیں بلکہ بعض غیر احمدی، بعض غیر مسلم بھی شامل ہوتے ہیں، اور وہ عمومی طور پر آپ کا ایک جائزہ لے رہے ہوتے ہیں، اور اس جائزے کے نتیجے میں یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس قسم کے لوگ ہیں، کیا اس لائق ہیں کہ ان کے ساتھ شامل ہوا جائے یا نہ ہوا جائے. ایسے موقعوں پر آپ کی بے اعتنائیاں، اگر خدا نخواستہ وہ بے اعتنائیاں ہوں، مطلب ہے عبادت سے بے اعتنائیاں، ان کے دلوں پر منفی اثر قائم کرتی ہیں، اور عبادت کا ذوق شوق ان کے دلوں کو احمدیت کی صداقت کا پہلے سے بڑھ کر قائل کر دیتا ہے. اور جن جگہوں میں بھی عبادت ذوق شوق سے ادا کی جائے، بعض لوگ ان یادوں کو ہمیشہ احترام سے دیکھتے ہیں، اگرچہ احمدی ہونے کی توفیق نہ بھی ملے تو ہمیشہ ان کا ذکر پیار اور محبت سے کرتے ہیں. بس بہت سے غیر احمدی اخباروں کے نمائندے یا دیگر اپنی اپنی جگہوں میں اہمیت رکھنے والے سردار جب قادیان آیا کرتے تھے تو واپسی پر جب وہ تبصرے لکھتے تھے، اور بہت سے ان کے تبصرے اخباروں میں چھپے ہوئے بھی موجود ہیں، ایک چیز کا وہ نمایاں طور پر ذکر کرتے تھے کہ وہ عجیب قوم ہے، ادھر نماز کا وقت ہوا، ادھر سارا شہر خاموش ہو گیا اور مسجدیں جاگ اٹھیں اور مسجدوں نمازیوں سے بھر جاتی تھیں، یہاں تک کہ جو مسجدوں میں جگہ نہیں پا سکتے تھے وہ باہر گلیوں میں کھڑے ہو کر نمازیں ادا کرتے تھے، اور حیرت انگیز طور پر انہوں نے ان باتوں کا مشاہدہ کیا اور یہ گواہی دی کہ خدا کی عبادت کو قائم کرنے والے اگر کسی نے دیکھنے ہیں تو قادیان جا کر دیکھے. بس جب میں کہتا ہوں کہ جلسہ سالانہ قادیان کی نقلیں کی جائیں تو یہ وہ نقل ہے جو سب سے زیادہ اہم ہے. بس اس جلسے پر بھی نماز با جماعت کو قائم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں. خود یو کے کی جماعت کو اس سے بہت فائدہ پہنچے گا، کیونکہ یہاں ابھی بھی نئی نسلوں میں کچھ کمزوریاں پائی جاتی ہیں جو عبادت کے لحاظ سے کافی توجہ طلب ہیں، اور بہت سے شہر ایسے ہیں جہاں نوجوان رفتہ رفتہ
اخلاص تو رکھتے ہیں لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کا اخلاص ابھی گہرے عمل کی صورت میں ڈھلا نہیں. بہت اچھا موقع ہے کہ جلسے پر ان کی تربیت کی جائے اور اخلاص کو جس طرح اعمال میں ڈھالنے کی ضرورت ہے اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے. اور یہ فائدہ اٹھانے کے دن ابھی شروع ہو چکے ہیں. اس لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کی جتنی ٹیمیں وہاں خدمت خلق کے لیے پہنچتی ہیں ان میں ابھی سے نماز با جماعت کے قیام کی اہمیت واضح ان پر ابھی سے نماز با جماعت کے قیام کی اہمیت واضح کرنا انتہائی ضروری ہے. پانچوں وقت نمازیں وقت کے اوپر با جماعت ادا ہونی چاہیے اور تمام کام کرنے والے اپنے کام چھوڑ کر وقت پر نماز کے لیے حاضر ہو جایا کریں. یہ چند دن جو ان کو تربیت کے ملیں گے انشاءاللہ تعالی ان کی زندگیوں میں ایک نقش دوام کا کام کریں گے. میں امید رکھتا ہوں کہ جو کچھ وہ سیکھیں گے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے پھر آئندہ بھی اس پر عمل جاری رکھیں گے. بس یہ بہت ہی اہم بات ہے کہ جلسے کی تیاری کے دوران بھی نماز با جماعت کے قیام کو اہمیت دی جائے اور جلسے کے دنوں میں بھی ان پر یہ بات اچھی طرح ثبت کر دی جائے ان کے نقش ذہنوں پر اور دلوں پر کہ اس دوران بھی آپ نے نماز سے روح گردانی نہیں کرنی. وہ لوگ جو انتظاموں میں ایسے وقت میں مصروف ہوتے ہیں کہ مجبوری ہے اس وقت مہمانوں کا اتنا زور ہوتا ہے مثلا روٹی کی تقسیم سالن کی تقسیم اور اس قسم کے کام ہیں کہ اس وقت فوری طور پر نماز باجماعت ادا نہیں کی جا سکتی. ان کے افسران کی ذمہ داری ہے کہ اپنے گزشتہ تجربے کی روح سے ابھی سے وہ پروگرام بنائیں اور جلسے کے پروگراموں میں ان پروگراموں کو مستقل جگہ دی جائے اور وہ اپنے اپنے عمارتوں میں یہ باقاعدہ رپورٹ پیش کریں کہ یا یوں کہنا چاہیے افسر صاحب جلسہ کے سامنے یا افسر جلسہ سالانہ کے سامنے افسر جلسہ گاہ یا افسر جلسہ کے سامنے باقاعدہ یہ رپورٹ بھی پیش کریں کہ ہم نے نمازوں کے متعلق یہ منصوبہ بنایا ہے, اس طریق پر اس پر عمل درآمد ہوگا. ہمارے اتنے فیصد کارکنان باقاعدہ مرکزی باجماعت نماز میں حصہ لے سکیں گے اور اتنے فیصد کے لیے ہم نے اپنے تجربے کی روح سے یہ وقت مقرر کیے ہیں. اگر اس کو بھی آئندہ جلسہ سالانہ کے پروگراموں کا ایک مستقل حصہ بنا لیا جائے تو پھر یہ بات ہمیشہ وقت پر خود بخود یاد آ جایا کرے گی. ضروری نہیں کہ ہر جلسے سے پہلے خلیفہ وقت ان باتوں کو ہمیشہ دہرائے, نہ یہ ضروری ہے کہ آئندہ خلفاء بھی اسی طریق پر ان باتوں کو دہراتے رہیں, مگر وہ چیزیں جو نظام کا حصہ بن کر نقشے میں داخل ہو جایا کرتی ہیں وہ از خود موقع کے اوپر آ کر یاد آ جایا کرتی ہیں. بس یہ وہ نئی بات ہے جو میں چاہتا ہوں کہ تمام دنیا کے جلسہ سالانوں میں یہ انتظامات میں داخل کر دی جائے کہ ہر افسر جو کسی شعبے کا انچارج ہے وہ اپنے شعبے میں کام کرنے والوں کے لیے نماز با جماعت کے قیام کے لیے جو بھی منصوبہ بناتا ہے اس کی تحریری رپورٹ وہ اپنے افسر کو پیش کرے اور اس طرح جلسے کی جو اجتماعی کمیٹی ہے اس کے سامنے بھی یہ بات پیش کر دی جائے کہ ہم اس سال نماز کے قیام کے سلسلے میں یہ میجرز یا اقدامات کریں گے. دوسرا حصہ ہے کہ ہاں خصوصیت سے اس میں صبح کی نماز بہت اہمیت رکھتی ہے. صبح کی نماز کے وقت حاضری ظہر یا عصر کی نماز سے کم نہیں بلکہ زیادہ ہونی چاہیے, کیونکہ انتظامات کے لحاظ سے سب سے کم دباؤ صبح کی نماز کے وقت ہوتا ہے. اکثر انتظامات ابھی چل نہیں رہے ہوتے, وہ جو رات کے وقت آرام کے لیے انتظامات ٹھہرتے ہیں تو صبح کی نماز کے وقت ابھی دوبارہ اٹھ کر اپنے قدموں چلنا نہیں شروع کرتے, اور بہترین وقت ہے کہ نمازوں کی حاضری اس وقت سب سے زیادہ ہو,
لیکن میرا مشاہدہ یہ ہے کہ نمازوں کی حاضری اس وقت سب سے کم ہوا کرتی تھی, لیکن جب مثلا جرمنی میں بھی اور یہاں بھی توجہ دلائی گئی تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کا بہت نیک نتیجہ ظاہر ہوا. کم اور زیادہ کی بحث میں ایک بات ہے جو پیش نظر رہنی چاہیے, زہر اور عصر اور مغرب کی نمازیں اس لیے زیادہ مسجدوں سے بھرتی ہیں کہ بہت سے بیرونی مہمان جو باہر ٹھہرے ہوئے ہیں یا مقامی لوگ جو باہر ٹھہرے ہوئے ہیں ان کو آنے کا موقع ملتا ہے, اس لیے اس استثناء کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے. اور میں جو بات آپ سے کہہ رہا ہوں اس کو پیش نظر رکھ کر کہہ رہا ہوں, یہ اس غلط فہمی میں مبتلا نہیں ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جتنی حاضری ہے ہوتی ہے یعنی دوپہر وغیرہ کو اتنی ہی صبح ممکن ہے, یہ ممکن نہیں ہے. مگر جو موجود ہیں ان کے لحاظ سے میں یہ بات کر رہا ہوں, تناسب کے لحاظ سے ان کی حاضری صبح گر جاتی ہے. اس کی ایک وجہ تو شاید یہ ہے کہ جلسے کے دنوں میں مہمان دیر تک پھرتے, آپس میں باتیں کرتے, مجلس نہیں لگاتے اور سمجھتے ہیں کہ جلسے کے مزے پورے لوٹنے میں تقریریں ختم ہونے کے بعد کا دور جو ہے وہ بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے. تقریریں تو سن لیتے ہیں کیونکہ اس کے بغیر جلسے میں شمولیت کا فائدہ کوئی نہیں, لیکن جو مزے اٹھاتے ہیں وہ تقریروں کے بعد اٹھاتے ہیں بعض لوگ, اور یہ پھر ٹولوں کی صورت میں خوب سیریں کرتے پھرتے, کہیں سے کباب خریدتے, کہیں سے تکے کھاتے, کہیں سے سموسے لیتے, اور کھانے میں جو کمی ہے اس کو پورا کرتے, بچے بھی خوب پھرتے, اور پھر گھروں میں مجالس لگاتے, ایک دوسرے کے کیمپوں میں جا کے بیٹھتے ہیں. اچھا نیک مشغلہ ہے, اس میں کوئی برائی نہیں, ان کا حق ہے ذرا ریلیکس ہوں اور جو دوسرے جلسے کے فوائد ہیں ان کو پیش نظر آپس میں مل جل کر محبت بڑھائیں, لیکن وہ ساری محبتیں جو آپس میں بڑھیں اور خدا کی محبت میں حائل ہو جائیں وہ محبتیں محبت کہلانے کے لائق نہیں ہیں, کیونکہ ہمیں تو للہ ہی محبت کا حکم ہے. بس وہ ساری مجالس جو رات دیر تک چلتی ہیں اگر صبح کے وقت کی نماز میں حائل ہو جائیں تو وہ نیکی کا سب کردار کھو بیٹھتی ہیں اور وہ مسلمانوں کی مجالس کہلانے کی مستحق نہیں رہتی. تبھی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کو سخت ناپسند فرمایا کہ عشاء کی نماز کے بعد گپوں کی لمبی مجلسیں چلیں جو تہجد اور صبح کی نماز میں حائل ہو جاتی ہیں. بس اگر آپ کی مجلسیں جو ان ہنگامی دنوں میں ایک دلچسپ مجبوری بھی ہیں ضرور جاری رہنی ہیں تو اس شرط پر جاری رہیں کہ صبح کی نماز میں کسی قیمت پر حائل نہیں ہوگی. اگر زیادہ دیر جاگے ہوئے ہو گئی ہے تو پھر سونے میں دیر کر دیں اور صبح کی نماز پڑھ کر جلسے سے پہلے گھنٹہ دو گھنٹے آرام کر لیں, اور اگر یہ طاقت نہیں تو پھر آپ کو رات دیر تک جاگنے کی بھی اجازت نہیں ہے, پھر اپنے وقت پر سونا لازم ہے. مگر جو بھی ہو صبح کی نماز آپ کی دیگر دلچسپیوں سے کسی قیمت پر متاثر نہیں ہونی چاہیے. جو خدمت کرنے والے ہیں ان کی بھی ایک نفسیات ہیں, وہ سمجھتے ہیں رات ہم نے خوب خدمتیں کی ہیں اب ذرا آرام کر لیں, یہی تو وقت آرام کا ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ صبح کے وقت کے آرام کا جو مزہ ہے وہ ساری رات کے دوسرے آرام کا نہیں. شیطان نے اس میں ایسی لذت رکھ دی ہے کہ ضرور دخل دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ دیکھو اب تو مزہ آ رہا ہے نیند کا, اب کون سا اٹھنے کا وقت, حالانکہ وہی وقت ہے اٹھنے کا. جو اس وقت اٹھتا ہے وہ ثابت کرتا ہے کہ میں نے اب سب اپنے سب آراموں کو خدا کی خاطر ایک طرف پھینک دیا ہے اور وہ ترک کر کے میں اللہ کے حضور حاضر ہونے لگا ہوں. جو لطف ایسے اٹھنے کا ہے وہ کسی اور اٹھنے میں نہیں. بس خدمت کرنے والوں کو بھی میری نصیحت ہے کہ یہ عذر جو سامنے پیش نظر نہ رکھیں کہ آپ نے خدمت کی ہے اس لیے صبح کی نماز ترک کرنے کا حق مل گیا ہے, ہرگز نہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا جبکہ قوم سارا دن جہاد کی محنت اور مشقت کے بعد
سخت تھکی ہوئی تھی اور سفر کی صعوبت بھی اس پر اضافہ تھی کہ آج رات اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بڑے پیار سے دیکھا ہے جو خصوصیت سے وقت پر عبادت کے لیے اٹھے تھے. جب دنیا کی محنتیں یا بدنی محنتیں اتنی بڑھ جائیں کہ اس وقت نماز کے لیے اٹھنا سب سے زیادہ دوبھر ہو, وہی تو وقت ہے اللہ تعالیٰ کی محبت جیتنے کا, وہی تو وقت ہے خصوصیت سے اس کی نظر میں آ جانے کا. بس خدمت کرنے والوں کی خدمتیں بھی تو اسی طرح قبول ہوں گی کہ وہ ایسی نمازوں کا حق ادا کریں جو بڑی مشکل ہو جاتی ہیں, اور اگر وہ ایسا کریں تو ان کی ساری خدمتیں عبادت بن جائیں گی, اور اس سے اچھا اور کوئی سودا نہیں. بس نظام جماعت کو بھی اس بات میں مومد ہونا چاہیے کہ یہ یاد دہانیاں سب کارکنوں کو ہوتی رہیں, اور یہ دیکھا جائے کہ کسی نظام میں ضرورت سے زیادہ آدمی خدمت کے لیے موجود نہ رہیں. سب سے کم خدمت پر معمول ہونے کا وقت نمازوں کے قیام کا وقت ہے, اور یہ سبق بھی ہمیں اسی مثال سے ملتا ہے جو میں نے جہاد کی مثال آپ کے سامنے رکھی کہ عین جہاد کے دوران قرآن کریم نے نماز بجماعت کا ارشاد فرمایا ہے اور جگہ چھوڑ کر نماز کے لیے آنے کا حکم ہے. بس اگر جہاد کی دفاعی ضرورت کے وقت بھی جگہ کو چھوڑ کر تعداد کو نصف کیا جا سکتا ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ جلسے کے انتظامات میں نمازوں کے قیام کے وقت کم سے کم مجبور کارکنان رکھے جائیں جن کے بغیر کام چلنا ممکن نہ ہو, اور جو رکھے جائیں ان کے لیے وہاں نمازوں کا انتظام ہونا چاہیے. بس جو پہروں کی ٹولیاں بعض جگہ بیٹھتی ہیں وہاں ان کے مرکز قائم ہوتے ہیں صبح کی نماز کے وقت, خصوصیت سے کم ضروری نگران موجود رہیں اور باقی سب نماز پہ پہنچیں. جب وہ آ جائیں تو پھر جو موجود ہیں وہ وہاں اپنی اپنی باجماعت نماز پڑھیں. تو اس لحاظ سے یہ جلسہ ایک مستقل نماز باجماعت کے قیام کا انداز سکھانے والا جلسہ بن جائے, اور جو میں نے نصیحت تمام دنیا کی جماعتوں کو کی ہے وہ اس نصیحت کی بہترین عملی مثال یو کے کی جماعت پیش کرے, اور اس پہلو سے میں امید رکھتا ہوں کہ وہ ساری نمازیں جو اس کے نتیجے میں باہر ادا کی جائیں گی ان کی جزا میں بھی اللہ تعالیٰ یو کے کی جماعت کو شامل فرما لے گا, کیونکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکیاں جاری کرنے والوں کے لیے یہی خوشخبری عطا فرمائی. آپ نے فرمایا کہ لو جو لوگ نیکیاں جاری کرتے ہیں جب تک وہ نیکیاں جاری رہتی ہیں ان نیکیوں کرنے والوں کے اعمال میں سے ان کی جزا میں سے اللہ تعالیٰ نیکیاں جاری کرنے والوں کو بھی حصہ دیتا چلا جاتا ہے, مگر جو نیکیاں کرتا ہے اس کے جزا میں سے کچھ کاٹتا نہیں, کیونکہ خدا تعالیٰ کے لا متناہی قوتوں کا مالک ہے, اس کے پاس کوئی کمی نہیں ہے. بس جو نیکیاں آپ کے ذریعے آئندہ مختلف ملکوں میں قائم ہوں گی یعنی یو کے جماعت کی بہترین مثالوں کے ذریعے, حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں میں آپ کو خوشخبری دیتا ہوں کہ وہ نیکیاں جاری کرنے والے اپنا اجر بھی پائیں گے اور اتنا ہی اجر خدا تعالیٰ آپ کے حصے میں بھی لکھتا چلا جائے گا. بس بہترین موقع ہے کہ اپنی نیکیوں کے مددگار تمام دنیا میں پیدا کر دیں اور ان نیکیوں کی جزائیں آپ کو بخشنے والے تمام دنیا میں پیدا ہو جائیں. خدا کرے کہ ایسا ہی ہو. جہاں تک عمومی حسن خلق کا تعلق ہے وہ تو کسی زیادہ اور بیان کا محتاج نہیں, میرے تمام خطبات آج کل اسی موضوع پر چل رہے ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ خطبات میں بھی یہ مضمون جاری رہے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو, اور جماعت احمدیہ کو ایک امت واحدہ بنانے میں ہم سب کو بہترین کردار ادا کرنے کی توفیق عطا ہو. السلام علیکم.
Alhamdulillah, namaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum wad'uhu yastajib lakum wa ladhikullahi akbar.